बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम साथियों को, तमाम चाहने वालों को, तमाम देखने वालों को खानम सैयदा और हमारी पूरी टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और तमाम बच्चों के लिए, तमाम दाना बच्चों के लिए खानम सैयदा और हमारी पूरी टीम की तरफ से या अली अलैहिस्सलाम मदद। और आप सब ने जवाब देना है पीर मौला अली अलैहिस्सलाम मदद, हक हैदर। सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए, यूं ही मुस्कुराते रहिए और मौला की सखावत में हमेशा जीते रहिए। मौला के सदक़े से अपने घरों को आबाद रखिए, खुश रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए। सिवाय गमे इमाम के कोई गम ना हो। और अगर कोई आजमाइश आ जाए, जो गम नहीं होता, वक्ती आजमाइश होती है, वक्ती इम्तिहान होता है, तो दुआ किया करो। जैसे हम हमेशा हर प्रोग्राम में दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम अगर हम पर, अगर नहीं बेशतर वक्त हम पर जिस भी आजमाइश पे तू हमें मुब्तला करे, उस आजमाइश से सब्र व तहम्मुल के साथ गुजरने की हमें तौफीक़ात अता फरमा। और हमारे सबके चाहने वाले, आपके मानने वाले इस दुनिया में, इस कुर्रे अर्ज़ में जहाँ जहाँ मौजूद हैं, जो हमारे दीन से हैं, जो हमारे दीन से नहीं, जो इंसान हैं और सिर्फ इंसान हैं, उनकी मदद, उनकी हर हाजत को पूरा कर, उनकी तमाम ख्वाहिशात को उनकी पाया तकमील तक पहुँचा। आमीन सुम्मा आमीन बहक़ अलीउन अज़ीम। सलामत रहिए और हमेशा हमारे प्रोग्राम को यूं ही देखते रहिए। आपका फीडबैक बहुत अच्छे तरीके से हम तक पहुंचता है और जिस वक्त आपकी पजीराई हम तक पहुंचती है, हमारा दिल चाहता है कि हम तमाम किताबों में से वो छोटे छोटे वाक़यात, वो छोटे छोटे मौज़ूआत आपके लिए इस प्रोग्राम में ले आएं, ताकि आप उनको सुनें, आपके जहनों में तारीख़ रकम हो जाए। ये जो नन्हे जहन होते हैं ना, एक दफ़ा अगर ये बगौर दिल लगाकर किसी चीज़ को पढ़ लें तो ये बूढ़े भी हो जाते हैं, तब भी अपने बचपन की बातें दोहराते हैं। और ये तो एक हकीकत है। प्यारे बच्चों, चाहने वाली माएँ जो होती हैं, जो अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं और फिर सख्ती भी करती हैं, तो उनकी सख्ती में बहुत प्यार मिलता है। माँ अपनी औलाद को हमेशा संभाल के इसलिए रखती है ताकि वो किसी की नज़र बद का शिकार ना हो। और जो नज़र बद का शिकार हो जाता है, उसके लिए माँ बहुत परेशान रहती है। माँ ज़िंदगी में हो या माँ कब्र में हो, अपनी औलाद के लिए हमेशा दुआ करती है। ऐसे ही इस फ़कीर की दास्तान है, जिस फ़कीर की कहानी आज मैं आपको सुना रही हूँ। ये फ़कीर मदीने में रहा करता था। पहले ये फ़कीर नहीं था, अपनी माँ का चाहने वाला बेटा था, अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करता था। फिर इसकी शादी हो गई, इसकी बीवी आ गई। इसकी बीवी ने इसकी माँ की तरफ से इसको दिन रात भड़काना शुरू कर दिया। कभी ये गुस्से में रहता था, कभी ये गम में रहता था। इसके समझ में नहीं आता था कि मैं क्या करूं। ये अपनी बीवी को बहुत समझाता था, खुदारा अल्लाह की बंदी, मेरी माँ है, गरीब है, बचपन से बग़ैर बाप के इसने मुझे पाला है, इसने मुझ पर बड़ी मेहनत की है। अगर एक वक्त को ये तुझे कुछ कह देती है तो चुप कर जाया कर। क्या तू मुझसे मोहब्बत नहीं करती? वो कहती थी मैं तुझसे मोहब्बत करती हूँ, मैं तुझसे शादी करके तेरे साथ तेरे लिए इस घर में आई, मैं तेरे खानवादे को क्यों देखूं? वो कहता था खुदा की बंदी, खानवादा क्या, मेरी तो फ़कत सिर्फ एक माँ है। वो कहती थी एक माँ तेरी 100 के बराबर है। वो बराबरी करती थी। इसको ये बात बहुत बुरी लगती थी। गो कि इसने अपने माँ बाप का ज़माना नहीं देखा था, लेकिन इसके दिल में अपनी माँ का बहुत एहतराम था। माँ भी अपने बेटे से बहुत मोहब्बत करती थी। एक दिन माँ बीमार हुई, बुखार हुआ। ये चाहता था अपनी माँ की तीरमारदारी करूं, लेकिन इसकी बीवी ने भी बीमारी का वो ढोंग कर लिया कि आधे पहर वो अपनी बीवी के पास होता था, आधे से कम पहर वो अपनी माँ के पास होता था।
ماں غم میں بیمار ہوتے ہوتے ایسی بیمار ہوئی کہ ایک دن جا اپنے خالق کی حقیقی سے مل گئی۔ ماں کے جانے کے بعد یہ مسلسل غم میں ڈوبا رہتا تھا۔ اس کی بیوی بے انتہا چالاکیاں کرتی تھی، یہ ایک نظر بھی نہیں ڈالتا تھا۔ بہت بڑا کاروبار تھا اس کا، سمجھ لو بزنس مین بہت بڑا تھا، تاجر تھا۔ ایک ایک کر کے سب چیز ختم ہوتی چلی گئی، یہاں تک کہ فقیری کے دن آ گئے۔ اس فقیری کی نوبت آنے سے پہلے اس کی زوجہ اس کو چھوڑ کے چلی گئی۔ کہا میں نے تو تیرے مال و دولت کی وجہ سے تجھ سے شادی کی تھی، تو اپنی ماں میں لگا رہا، آج جب تجھے مجھ پہ توجہ دینی چاہیے تو غم میں ہے، پھر بھی تیری ماں نے تیرا پیچھا نہیں چھوڑا۔ وہ جہنمی عورت اس شخص کو فقیری میں چھوڑ کر چلی گئی۔ یہ شخص مفلوق الحال ہو گیا، ماں کے پیار میں دن رات روتا رہتا تھا۔ روتے روتے جو گھر بار تھا وہ بھی ختم ہو گیا، اب در بدر بھٹکنے کی نوبت آ گئی۔ ایک دن یہ اس راہ میں بیٹھا تھا جس راہ سے امیر کائنات اور ان کے پورے کاروان کا گزر ہو رہا تھا۔ خیبر کی جنگ کے بعد مولا واپس تشریف لا رہے تھے۔ خیبر والوں نے جو مولا کو انعامات اور ہیرو جواہر سے آراستہ صندوق دیے تھے، جو انعام میں اونٹ دیے تھے، جو بھی تمام سامان تھا مولا کو دیا تھا کہ یہ ہماری طرف سے آپ رکھیے۔ مولا بسمیت قمبر اور تمام اپنے اصحاب کے ساتھ وہ تمام سامان اثاثہ لے کر واپس آ رہے تھے۔ یکدم اس فقیر پہ مولا کی نگاہ گئی۔ فقیر کہہ رہا تھا ماں کے نام پہ ایک وقت کا کھانا دے دو۔ قمبر کی طرف فقیر نے ہاتھ پھیلایا، جناب قمبر فوراً اونٹ سے اتر کے کہا یا علی، اس کو دیکھیے یہ کہہ رہا ہے ماں کے نام پہ ایک وقت کا کھانا دے دو۔ یا علی نے کہا قمبر اس کو صندوق دے دو۔ قمبر نے بات سنی، اب قمبر کے ذہن میں آیا یہ تو اتنے سارے صندوق ہیں، کون سا صندوق دوں؟ یا علی کون سا صندوق دوں؟ کہا صندوق کے ساتھ اونٹ بھی دے دو۔ پھر قمبر کے ذہن میں آیا اتنے سارے اونٹ ہیں، اتنے سارے صندوق ہیں، کون سا اونٹ دوں، کون سا صندوق دوں؟ کہا یا علی، اس فقیر نے اپنی ماں کے نام پر ایک وقت کا کھانا مانگا ہے، آپ کہہ رہے ہیں صندوق دے دو، اونٹ دے دوں، یا علی کون سا اونٹ اور صندوق دوں؟ کہا قمبر سنو، جتنے اونٹ ہیں، جتنے صندوق ہیں، سب اس کو دے دو۔ جیسے ہی مولا نے کہا، قمبر نے کہا اے شخص، میرے مولا کا فرمان ہے کہ تجھے تمام اثاثہ دے دیا جائے۔ فقیر نے کہا میں نے خود دیکھا، جب مولا نے کہا تو نے دوبارہ پلٹ کر مولا سے پوچھا، اب تو نے کیوں نہیں پوچھا؟ کہا میرا مولا اتنا بڑا سخی ہے کہ دوبارہ پوچھنے پہ اگر مولا نے کہا کہ قمبر اس اثاثے کے ساتھ تم بھی چلے جاؤ تو واہ خدا یہ مجھ سے نہ ہوگا، میں فقیری کی حالت میں رہ لوں گا، اپنے مولا کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گا، میرا مولا سخی ابن سخی ہے۔ اچھی لگی نا کہانی؟ اس کے اندر ہمیں دو سبق ملے۔ ایک سبق، ماں سے کبھی بھی دور نہ جاؤ، ماں سے ہمیشہ محبت رکھو، ماں کے پیروں کے تلے جنت ہوتی ہے،
اس جنت کے اثرات اس دنیا میں پروردگار عالم ہم اولادوں کو عطا فرماتا ہے۔ ماں کی خدمت کرو۔ اس کی ماں مر گئی لیکن اپنے بیٹے کو دعائیں دیتی چلی گئی۔ آج اس کا بیٹا امیر کائنات کے صدقے کے حوالے سے اس شہر کا بڑا تاجر بنا، اتنا بڑا تاجر بنا کہ لوگ خود اس کے در پر آئے اپنی بیٹیوں کا رشتہ لے کر اور کہا ہماری بیٹی سے شادی کر لو۔ دیکھا انہی عورتوں میں جو ضعیف مفلوق الحال خواتین ہیں، ان میں وہ عورت بھی کھڑی ہے جو بے یار و مددگار اس کو چھوڑ کے چلی گئی تھی۔ اس نے کہا آج تو جس مقام پہ ہے، کیا تو نے سوچا تھا میں کبھی اس مقام پہ ہوں گا؟ اس نے کہا نہیں۔ کہا تو جانتی ہے مجھے یہ سب کیوں عطا ہوا؟ کہا نہیں، مجھے یہ سب اس لیے عطا ہوا کہ میں نے اپنی ماں کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑا، اور میری اس محبت کے عوض جو مجھے ہدیہ عطا ہوا اپنے مولا امیر کائنات کی صورت میں، کہ میرے مولا نے میری ماں کے نام کے عوض مجھے اتنی دولت، اتنی جائیداد نواز دی کہ میں نے اپنی ماں کے لیے یہاں پہ یتیم خانے، آبدار خانے، مسافر خانے تعمیر کروائے۔ اور آج میں تجھے کہتا ہوں کہ تو آ کر انہی آبدار خانوں میں، مسافر خانوں میں کنیزی کی نوکری کر سکتی ہے۔ دیکھا پیارے بچوں، جب نیت صاف ہوتی ہے تو منزل آسان ہوتی ہے، جب منزل آسان ہوتی ہے تو مولا خود آتے ہیں مدد کرنے کے لیے۔ اس کہانی کو ہمیشہ اپنے دل میں رکھیے گا، اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ ماں کی محبت سے کبھی منہ نہ موڑنا۔ ماں غصے میں اگر آپ کو کچھ کہہ دے تو پیار سے اس کا جواب دینا۔ انشاءاللہ العزیز ایک نئی کہانی کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔